دن سے پچھلے دو دن سے دھرنا جاری ہوا تھا افکان کمپنی کے خلاف، افکان مینجمنٹ کے خلاف، اور آج تیسرا دن جو ہمارا تھا، ہم ہنگنی کے بیچ میں آل ورکر جمع ہوئے تھے، اور وہاں پر جو ہمارے ایڈمنسٹریشن کے تحصیلدار صاحب اور جتنے بھی اعلیٰ حکمران تھے وہاں کے، وہ ہمارے بیچ آئے تھے، اور ایچ ڈی ایم صاحب ان کی قیادت میں جو فیصلہ ہوا، جو 125 بندوں کی لسٹ نکلی تھی فائنل ڈیسیجن فائنل کے لیے، وہ فی الحال رد کی گئی، اور جب بھی فائنل ڈیسیجن آج کے بعد نکلے گا وہ ان کی قیادت میں، اور جو 49B کی ورکرز کمیٹی ہے ان کی قیادت میں ہوگا، اور ایچ ڈی ایم صاحب نے یہ بھی واضح کر کے ہمیں بتایا ہے کہ جس کا کام فائنل ہوا ہوگا وہ اس کا فائنل رائٹ بنتا ہے، اور جس کو فائنل کر دیں گے اور اس کی جگہ پہ دوسرا بندہ آئے گا تو وہ ایڈمنسٹریشن کو بھی منظور نہیں ہے، یہ انہوں نے ہمیں پورا وشواس دیا ہے، اور انہی کے وشواس کے حساب سے ہم نے کام کو پھر سے فالو میں لایا ہے۔